बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप प्रोग्राम देख रहे हैं पाकिस्तान टुडे। आज वज़ीर पाकिस्तान ने कैबिनेट का पहला इजलास किया है। उसमें अहम 3 फैसले हुए हैं, जिसकी प्रेस कॉन्फ्रेंस बाद में मुफ्ती इस्माइल साहब वज़ीर ख़जाना और मरियम औरंगज़ेब साहबा ने की है, जिसमें उन्होंने खुल के प्रेस में अपने सवालों के जवाब दिए हैं। मेन इशू ये था कि नई हुकूमत अवामी मसाइल हल करने के लिए आई है। साबका हुकूमत मुल्क का ख़जाना खाली करके चली गई है और तबाह बर्बाद करके चली गई। हम नया एक पाकिस्तान संवारने के लिए आए हैं। और साथ उन्होंने ये भी कहा कि आटा सस्ता कर रहे हैं, 200 रुपये फी तोड़ा। लेकिन साथ उन्होंने ये कि पंजाब पर उन्होंने फोकस किया, क्योंकि वफाकी हुकूमत सारे मुल्क की हुकूमत होती है। इस पर भी हमारे पैनल बात करेगा। और मुफ्ती इस्माइल साहब लोगों को कन्विंस करने की कोशिश करते रहे कि इमरान हुकूमत ने जो पेट्रोल की कीमतें कम की थी वो मुल्की खजाने के लिए सख्त नुकसानदेह हैं। उन्होंने एक मिसाल भी दी कि मेरी लैंड क्रूजर में 80 लीटर तेल डलता है तो 1680 रुपये वो जो सब्सिडी मुझे मिल रही है वो गरीबों की है। इसका मतलब यह है कि थोड़े दिन इंतजार करें, तेल की कीमतें दोबारा बढ़ रही हैं और डॉलर की कीमतों को भी पर लग गए हैं और फिर स्टॉक एक्सचेंज नीचे जा रही है। ये आपकी खबर आपको बताने नाज़रीन के लिए। दूसरा, पंजाब का बहरान जो है बड़ा शदीद सूरत इख्तियार कर गया है। आप देख रहे हैं कि अमदा शहबाज शरीफ साहब जो हैं उनको अभी ओथ नहीं लेने दिया जा रहा। अब वो कल हाई कोर्ट में केस है, कल उसकी समाअत होगी, देखें क्या फैसला होता है। दूसरा, गवर्नर पंजाब ने कहा है कि उस्मान बुज़दार साहब स्टिल वज़ीर आला हैं। इस सेंस में कि उन्होंने जो इस्तीफ़ा दिया था वो वज़ीर में पाकिस्तान के नाम दिया था, जो कि नहीं देना चाहिए था। ये कानूनी पेचीदगी है, उस पर भी हमारा पैनल बात करेगा। और एक अहम जो खबर ये है कि तारिक फातमी साहब को वज़ीर का मुशीर मुकर्रर किया गया। ये डॉन लीग्स के मरकजी किरदार थे। उस वक्त की तमाम पाकिस्तान की जो इंटेलिजेंस एजेंसियाँ हैं उन्होंने इस पर इन्वेस्टिगेशन की थी। पता नहीं चला कि वो उनसे बरी हो गया थे या क्या हुआ था। इस पर बात करेंगे। मुनीब अल हक साहब हमारे साथ मौजूद हैं, सीनियर जर्नलिस्ट हैं, तजज़ियाकार हैं। और रेहान अज़हर साहब ये भी हमारे बड़े ही सीनियर जर्नलिस्ट हैं और तजज़ियाकार हैं। अब्दुल्ला मलिक साहब हमारे कानून हैं और जर्नलिस्ट हैं। वेलकम टू द शो। आगाज़ करते हैं आपसे रेहान अज़हर साहब कि आखिरकार अल्लाह अल्लाह करके ये नई हुकूमत की वो कैबिनेट भी बन गई, जिसका बड़ा इंतज़ार था। उसमें काफ़ी दिनों से मिनिस्ट्रीज की तकसीम पर काफ़ी रिजर्वेशन थी। और फिर जब हलफ बर्दारी हुई है तो बिलाल भुट्टो ज़रदारी साहब ने वहाँ मौजूदगी बावजूद उन्होंने हलफ नहीं लिया और फिर वो मियां नवाज शरीफ साहब से मिलने के लिए लंदन चले गए। उनके साथ उनका पार्टी के लोग भी मौजूद हैं। वहाँ उन्होंने अपनी रिजर्वेशन रखनी है कि हमें कौन कौन सी मजीद हमारे साथ जो वादे किए गए थे वो पूरे पहले करें, क्योंकि प्रेसिडेंट के लिए उन्होंने कहा है कॉन्स्टिट्यूशनल सारे गवर्नर हैं, उसमें कह सकते चेयरमैन सेनेट रह गए, बाकी स्पीकर तो बन गए। क्या कहते हैं, ये कैसे चल रहा है सिस्टम? ये सारी एक प्लानिंग है जिसके तहत आप देखिए कि अच्छी खासी हुकूमत चल रही थी इमरान खान की और इमरान खान फ्लॉप हो रहा था। आप देखिए कि जिस तरीके से वो बिल्डअप चल रहा था उसमें तो ये है कि मायूसी थी। इवन जो पीटीआई के जो लोग हैं, जो पीटीआई के बहुत करीब हैं, वो भी मायूस थे। तो इन्होंने तो यकीन माने, जिस तरह लगता है कि इमरान खान को सुपर हीरो बना दिया, क्योंकि इस वक्त जो इमरान खान तो खुद कह रहे थे, जो उन्होंने मोमेंटम बनाया हुआ था कि पेट्रोलियम की कीमतें 70 रुपये लीटर होनी चाहिए। हाँ। और फिर ये जो चीनी घी ये सारी चीज़ें हैं ये इतनी होनी चाहिए। अब वो कहते हैं कि ये तो इतनी ही होनी चाहिए। फिर कौन सी बात है? सर बात ये है कि सारे लोग इसी बिजनेस में जो है ये सब डूबे हुए हैं और ये जितने भी लोग आए हैं ये सारे इनकी कारकर्दगी ये है कि ये अपने आप को चमकाने आए हैं। अवाम को इनसे कोई फायदा नहीं होगा। देखिए ये जो मैं अवाम की मायूसी आपको बता रहा हूँ, ये हम हर रोज लोगों से मिलते हैं और वो लोग जो वाकई चाहते थे कि भाई इमरान खान अगर बदल जाए तो कोई अच्छी चीज बस दास्तान के लिए वो बढ़ाई भी गई थी कि कोरोना के बाद जो नहीं, लेकिन इमरान खान की देखिए कारकर्दगी वो असल में उसकी जो टीम थी ना इमरान खान की, वो सही एक्सपोज नहीं कर सकी। आप देखिए जो डैम जो बना रहे थे, अब ये कल शहबाज शरीफ साहब जब वहां पहुंचे हैं उस डैम पे और जाके अपनी फट्टी लगा दी है, तो इसका क्या मतलब? आज ये हम इसको 2026 में मुकम्मल करेंगे, 3 साल पहले करेंगे। यानी आप इतनी लंबी लंबी छोड़ रहे हैं और ऐसी बातें कर रहे हैं। कबीना पर बात करेंगे, कैसी है कबीना? सर कबीना मेरा था भानुमती का कुंभा। सारे इसमें अच्छा नहीं कि सारी पार्टियां यार आप देखें वो वजीर सेहत किसको बनाया,
جو صحتیں خراب کرتا رہا لوگوں کی، جو پیپلز پارٹی کا ہے، جس کو انہوں نے جو وہ کیا نام ہے اس کا، میں تو اس کا نام ہی جانتا، بڑی بدتمیزی سے وہ بولتا ہے، قادر پٹیل ہے نا، پٹیل، قادر پٹیل، اور آپ اس کی ریپوٹیشن جا کے لیری گینگ مافیا۔ تو بات یہ ہے کہ آپ نے جو ہے یہ جس طرح کے لوگوں، اب دوسری بات ہے جو آپ کی وزیر اطلاعات ہے، جب وہ بولتی ہے تو یقین مانے بچے میرے ساتھ اگر کبھی بیٹھے ہوئے نا وہ ہنسنا شروع کر دیتے ہیں کہ یہ قادر پٹیل ہاکس بے کا کیس بھی ہے، نہیں، اور یہ جتنے بھی آپ دیکھیں لگائے ہیں پوری لسٹ چھپی ہے، کل میں نے وہ ساری لسٹ چھپی ہے کہ یہ سارے جو ہے کس طرح ضمانتوں پہ ہیں اور کس کے خلاف کیا کیس چل رہا ہے، پوری لسٹ ہے۔ کیس چلنا فیصلہ تو نہیں ہوا نا، فیصلہ نہیں ہوا لیکن بھائی انوالو تو ہے نا، مطلب آپ کے پاس ہوں گے تو پھر آپ کو رہنے کا حق نہیں ہے۔ آپ دیکھیں نا، آپ کا جو یہ وزیر اعظم ہے اور اس کا جو ان کا جو بیٹا ہے، ان کی تو ابھی فرد جرم لگنی تھی 11 تاریخ کو آپ نے وہ کر دیا۔ اصل میں بات یہ ہوتی ہے کہ جو لوگ باہر کی طاقتیں جب فائدہ اٹھانا چاہتی ہیں تو وہ عمران خان کو نہیں آنے دیں گے، کیونکہ عمران خان از اے آنیسٹ پرسن، صادق اور امین کا اس کو خطاب ملا ہوا ہے، ان کو ایسے لوگ چاہیے جن کو یہ فون پہ، آپ دیکھیے کہ آتے ہی فون پہ انہوں نے پھر سے ان کو تڑیے نہیں دینا شروع کر دیے امریکہ نے، اور امریکہ نے اپنا جو بندے اب بھیجنا شروع کر دیے اور ان سے یہ مل رہے ہیں، وہ کیا مسئلہ ہے؟ وہ اصل میں ان کو پوری فیڈ بیک دے کے جا رہے ہیں کہ تم سے یہ رزلٹ لینا ہے، اب وہ ان کو ٹارگٹ دیا ہوا ہے انہوں نے، اور اگر وہ ٹارگٹ پورا نہ ہوا تو آپ دیکھیے کہ تحریک تو بیان اگر بڑی دیر کی وہ چلا رہے تھے اس کو ہٹانے کی، اگر ہم ایک طرف سوچیں سر ٹائم تو لگتا ہے، ہم تو کہتے ہیں کہ جو بلیٹر ٹریل ہے وہ 7 تاریخ سے شروع ہوئی، لیکن دیکھیے عمران خان کی خوش قسمتی ہے، میں بتاؤں اس کی خوش قسمتی ہے، میں سمجھتا ہوں کہ عمران خان کو ان کو دعائیں دینی چاہیے، کیونکہ عمران خان کو انہوں نے جو مقام دلوا دیا ہے عوام کے دلوں میں، جس طریقے سے لوگ، خواتین، بچے رو رو کے کہہ رہے ہیں ہمارے عمران خان کو واپس کرو، عورتیں کہہ رہی ہیں ہمیں صرف عمران خان چاہیے۔ آپ دیکھیے کہ یہ ایسی شہرت تو آج تک پاکستان میں کسی بھی لیڈر کو نہیں ملی، اور یہ سارا کریڈٹ میں ان کو بھی دوں گا جو کہ ڈسکریڈٹ اب ان کے لیے بن گیا اور ان کی نیندیں حرام ہوئی ہیں۔ آپ دیکھیں نا عمران، یہ اس وقت زرداری جو گیم لگا کے بیٹھا ہوا ہے، زرداری از اے ہیڈ ماسٹر، نام ہے ربانی خر کا، وہ پہلے آپ کو پتا، وہ تو پہلے وزیر خارجہ کے پاس جو بجلی کی جو ڈیٹیکشن آئی بالکل کروڑوں روپے کا بل تھا، اس کی جو قسط ہے وہ کہتے ہیں کہ 200 سال میں پورا ہو سکتی ہے، بالکل 3000 روپے ماہانہ، میں اس طرف آؤں گا۔ اور آپ کو پتا ہے کہ یعنی آپ دیکھیے کہ یہ اس کو نائب وزیر خارجہ آپ نے بنایا ہے، اور یہ بلاول جو ہے یہ کیوں بھاگ گیا ہے؟ بلاول اصل میں بات یہ ہے کہ اس کو پیچھے سے ایک ملیے تو نے تو وزیر اعظم بننا ہے، تو یہ کس چکر میں، اور تو وہ بھی نواز شریف کے بھائی کے نیچے تو کام کرے گا، سال 1.5 سال تو یہی چلیں گے۔ سر بات یہ ہے کہ یہ ساری گیم ہے، اور زرداری جو ہے آپ دیکھیں ساری کانسٹیٹیوشنل سیٹیں کیوں وہ مانگ رہا ہے، تاکہ یہ سب وہ کہ ان کو ہر وقت وہ اس طرح ٹانگ کے رکھے کہ ہم دیکھو ابھی اسمبلی بھی گرا دیں گے، یہ بھی گرا دیں گے، وہ بھی گرا، ساری بتائیے کہ جو کیبنٹ بنی ہے اس کو کس نظر سے دیکھتے ہیں، وہ کیا ڈیلیور کرے گی؟ کیونکہ اس میں عام طور پر ایک پارٹی کی اگر حکومت ہو یا چھوٹا سا لائی ساتھ ہو، اس میں فائدہ یہ رہتا ہے کہ آپ وزیر اعظم کی باقاعدہ کمان رہتی ہے، اس کی پوری اس کے اوپر کنٹرول رہتا ہے۔ اب یہ تو ہر پارٹی نے اپنی مرضی سے، آپ نے دیکھا منسٹری ہاؤسنگ جو ہے وہ جو اکرم دورانی پر ریفرنس کو اربوں روپے کا ہے، دیکھیے کمیونیکیشن میں انہوں نے آپ کا جو معصومانہ کوشچن ہے اس کے جواب میں اتنے کہوں گا کہ ہم وہ بدقسمت قوم ہیں اور بدقسمت معاشرے ہیں دنیا کا وہ واحد اسلامک سوسائٹی جس کے اپنے کچھ بنیادی خد و خال بھی ہیں، کچھ مورل گراؤنڈ بھی ہیں، ان میں ایسی ایک کیبنٹ آئی ہے جیسے وہ گاؤں میں ایک ایسا ٹولہ تھا بدماشوں کا اور چوروں کا کہ وہ کسی قانونی گرفت میں نہیں آتے تھے، آ بھی جاتے تھے تو ان کے خلاف کوئی گواہی دینے نہیں آتا تھا۔ گاؤں والے کے جو بزرگ تھے انہوں نے سر جوڑ کر بیٹھے، باب رحم تھے، تو انہوں نے کہا کہ ہم ایسے کرتے ہیں کہ ہم اپنے جن کے پاس کوئی ذمہ داریاں ہیں گاؤں کی، ہم وڈرا کرتے ہیں اور ہم نا اپنے آپ کو بچانے کے لیے، اپنی عزتوں کو بچانے کے لیے
ان چوروں کا ٹولہ نے ان کو مسلط کر دیتے ہیں. جب انہوں نے اس چوروں کے ٹولے کو اپنے گاؤں پہ مسلط کیا تو یقین جانیے لوگ اپنے گھروں کے دروازے کھول کے سویا کرتے تھے. جو لوگ چوریاں اور ڈکیتیوں میں انوالو ہیں اب ہمارے محافظ ہیں. تو ایسی ہی مثال ہماری اس کیبنٹ کی ہے اور ماشاءاللہ 29 میں سے 24 وزراء ایسے ہیں جن پر سنگین نوعیت کے مقدمات ہیں. مثلا احسن اقبال صاحب ہیں, خواجہ آصف صاحب ہیں آن بیل ہیں, مفتاح اسماعیل ہیں آن بیل ہیں, نیب کے کیسز ہیں, جاوید لطیف صاحب جو ہیں ان پر غداری کا مقدمہ ہے. تو یہ کہنے کا مقصد یہ ہے کہ آپ کو یاد ہوگا کہ جب جسٹس آصف سعید کھوسہ صاحب کی سربراہی میں تین قتل کا کیس ہے تو انہوں نے کیا کیا تھا, انہوں نے کہا تھا کہ یہ سسیلین مافیا ہے, یعنی کہ ایسا مافیا ہے جن کی بڑی ڈیپ روٹیڈ ہے. اور آج یقین جانیے کہ اب ایسا ہی لگا کہ جیسے یہ واقعی سسیلین مافیا کہا تھا. کورٹ نے ایک سٹیمپ لگائی تھی, وہ پروو ہوگی. دیکھیں اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ جو اپوزیشن ہوتی ہے وہ شیڈو گورنمنٹ ہوتی ہے. اب اس کے پاس اپنا ایک پراپر پلان ہوتا ہے. جب حکومت میں وہ آتے ہیں جی ابھی آپ دیکھیں کہ یہ جتنے بھی آئے ہیں یہ بغض معاویہ میں ہیں. یہ وہ لوگ ہیں جو ٹیلی ویژن میں کہا کرتے تھے جی دھاندلی زدہ الیکشن ہے, رگڈ ہوا ہے. تو بھائی اگر رگڈ ہوا ہے تو یہ اگر تمہارے بھی وہی الیکشن ہے جو ان کا 2018 میں ہوا تھا, یہ تو یہ اسمبلی جعلی ہے, اب تو جعلی ہے. یہ سارے کے سارے لوگ اقبال شاہ صاحب صحیح کہا کرتے تھے کہ یہ جعلی اسمبلی ہے. باقی جعلی اسمبلی ہے, چور ہیں, لٹیرے ہیں, ڈاکو, جتنے وہ کہا کرتے تھے اب وہ ان کے اپنے پر ریپلائی ہو رہا ہے. دیکھیے بڑی قوم کے ساتھ بڑی زیادتی ہے. مثلا یہ چور لٹیرے جنہیں ہم جیسے دنیا کہہ رہی ہے امپورٹنٹ حکومت, میں نے 2 چیزیں بڑی غور سے دیکھی ہیں. پہلی کہ جب بھٹو صاحب شہید ہوئے تھے تو اس کے بعد بڑی دنیا روئے تھے, لوگوں نے اپنے آبروں میں لگائی تھی. اب ایک زندہ بھٹو کو لوگ رو رہے ہیں, یعنی کہ عمران خان صاحب کے لیے بچے بچیاں چھوٹے چھوٹے پوری دنیا میں. اب آپ کرنے کیا جا رہے ہیں. پہلا جو کیبنٹ کا جو اجلاس ہوا بڑا مگر بھیانک ہے کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ جو فیصلے صاحب کو حکومتوں نے کیے ہیں, دیکھیں جو صاحب کو حکومتیں ہوتی ہیں وہ ان کے پیٹرولیم قیمت پیٹرول بعد میں آتے ہیں. دیکھیں جو ستم ظریفی کی بات یہ ہوگی کہ وہ کروڑوں لوگ جو ہمیں زر مبادلہ کی صورت میں ڈالر بھیجتے ہیں, ہماری معیشت کو مستحکم رکھتے ہیں, ہمارے سفیر ہیں باہر کی دنیا میں. اب آپ کہہ رہے ہیں کہ ان کو ووٹ کا اس لیے نہیں دینا کہ وہ سارے کے سارے عمران خان کے ووٹر ہیں. تو میرا خیال ہے کہ ملک کے ساتھ پہلی یہ تقسیم ہوگی, بڑی زیادتی ہوگی, اور ہم سول سوسائٹی کی طرف سے اس کو ایز اے لائر بھی چیلنج کریں گے کہ یہ جو حق دیا گیا ہے یہ پاکستانی کے بنا دیا گیا. اب کہا جا رہا ہے کہ انہیں مخصوص نشستیں دے دیں گے. یہ کیا ماں باپ دادا کی کوئی جگیر ہے شریف خان صاحب کی, یہ خاندان کا کوئی چمچے وہ کوئی ان کا. تو میں یہ کہنا چاہوں گا کہ یہ جو آپ نے کوشچن اٹھایا تھا, میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ ملک اور قوم کی بڑی زیادتی ہے کہ چوروں اور ڈاکوؤں کو ملک پر مسلط کر دیا گیا. اب آپ کے اور ہمارے جو گھر ہیں وہ محفوظ نہیں رہیں گے. جب کسی کے اوپر بندہ کوئی کیس ایف آئی آر ہوتی ہے وہ پروو نہیں ہوتی, اس وقت انوسینٹ آدمی ہوتا ہے. ابھی لاہور ہائی کورٹ کا رات کو بھی ارشد شریف صاحب چلا رہے تھے کہ ہمارے لاہور ہائی کورٹ کا فیصلہ ہے کہ اگر کسی پر کوئی ایف آئی آر ہو تو سپاہی بھی نہیں لگ سکتا. جہاں ملک وزیر اعظم بن کے ماشاءاللہ جی ماشاءاللہ کیا بات ہے. سب سے بڑے صاحب کو سلام. سب سے بڑی یہ ہے کہ پاکستان کو یوکرین بنانے کی بڑی منظم سازش ہو رہی ہے. دیکھیے یوکرین نے بھی یہی کچھ کیا تھا جو کہ آج پاکستان میں ہو رہا ہے. یوکرین میں گزارش کروں یوکرین نے 94 میں اپنا جو نیوکلیر ایٹمی اسلحہ وہ سرنڈر کر دیا تھا. اچھا جس میں وہ سرنڈر کیا تھا تو ان کو اندازہ نہیں تھا کہ اس کے بعد ان کے ساتھ کیا ہونے والی ہے. اب یوکرین جو ہے وہ پچھواڑا ہے سوویت یونین کا, رشین فیڈریشن کا. آج اسی یوکرین میں بھانبڑ مچایا گیا ہے. آج یہی کچھ پاکستان میں ہو رہا ہے. یہ جو جتنے آئے ہیں یہ سارے جو ہے سسیلین مافیا جو کہ جسٹس آصف سعید کھوسہ نے اور عظمت سعید چیخ نے یہ اصطلاح استعمال کی تھی, آج صحیح معنوں میں سسیلین مافیا. دیکھیے 36 میں سے 24 وزراء جو ہیں ضمانت پہ ہیں, دے آر آن بیل. دنیا کی تاریخ میں کوئی مثال ایسی نہیں ہے کہ اتنی بڑی تعداد میں وزراء پر فوجداری مقدمہ, سول مقدمہ نہیں ہے, کوئی پراپرٹی کا کچھ کیس نہیں ہے, نہیں فوجداری مقدمات. ان میں قتل, ڈکیتی, منی لانڈرنگ سے لے کر فراڈ تک کے سنگین مقدمات ہیں. اچھا مرد تو مرد خواتین کی طرف بھی آئیے, 2 خواتین جن کا ذکر میں خاص طور پر, ہیرا ربانی خان گلیکسی ٹیکسٹائل ملز کی اونر ہیں, رائٹ, اور اس مل پر 18 کروڑ روپے کی چوری کا الزام ہے. ان کی مل پر, جنگ میں ان کی مل ہے, اور ان کی قسط کتنی ہے آپ شاید نہیں ہے آپ کے علم میں ہوگی, میں آپ کو انلائٹن کر دیتا ہوں.
3,000 रुपये महीना। तो कितने 100 साल में उधर ओ भाई मेरे हजूर, बात ये है कि ये तमाशा है, ये तमाशा है। 18 लाख का रेट ऑफ इंटरेस्ट अगर बैंक में जमा कराएं, 18 लाख महीना बनता है, 18 लाख रुपया महीना बनता है बैंक के रेट ऑफ इंटरेस्ट के मैं तौर वही पर। तो गुजारिश कर रहा हूँ ना इकबाल साहब, आप कम से कम उनको कहें कि जनाब आप सालाना 1 करोड़ रुपया दे दें, चले 5-10 साल बाद वो जो है वो सब कुछ उतर जाएगा, ये भी कर। लेकिन आप अंदाजा करें कि इस मुल्क में एलियट क्लास को कितनी सहूलत है, जो ओलिगार्की है, जो अशरफिया है, ये तो लगता है उसकी पैराडाइज है। अच्छा, अब दूसरी खातून है शाजिया मरी, उनकी बीए की जाली डिग्री का इल्जाम है उन पर, अभी तक उनको क्लियर नहीं हुआ। उनको उन्होंने फिर एक मरकजी जो है वो महकमा दे अच्छा, दिया। उसको सरताज गिल है क्या, उसकी वो रिप्लेस किया उसको? नहीं जी, नहीं, सानिया निश्तर, साना इस्तेमाल सारे रिश्तों की जगह जो है साना निश्तर का उनके credentials भी मैं देख रहा था PhD कि वो पीएचडी लंदन से हैं और वो अपना रिप्यूटेड दुनिया की रिप्यूटेड है, WHO के पैनल पे हैं, काम कर गई है। क्या जबरदस्त काम करते हैं। तो मतलब कहने का ये आपने लगता ये है कि अडेला जेल का रजिस्टर खोल के आपने कैदियों के नंबर आपने बोलने शुरू किया। नहीं कहा है कि अब रजिस्टर, अच्छा, राना सनाउल्लाह उन्होंने ये कहा है, उन्होंने ये कहा है कि अब सफा पलट दिए गए, अब वो लोग जो बाहर थे जेलों में होंगे, जेलों हमारे बाहर होंगे। अब देखिए ना, राना सनाउल्लाह पे खुद इल्जाम देखे, भाई मेरे पे कोई इल्जाम होगा मैं स्टेप डाउन करूंगा और मैं इल्जाम क्लियर करा के आऊंगा। उसको इस चीज से कोई गर्दन नहीं, ये कहता है कि अब सफा उलट गया है। ये उनकी इंटरप्रिटेशन ना इकबाल साहब, उनकी इंटरप्रिटेशन करेंगे ना, वजीर दाखिला है, कमाल है। देखिए वजीर दाखिला तो आज है 3 वोटों पर शहबाज शरीफ की हुकूमत खड़ी है। आप मुझे बताइए कि आज ये 3 वोट किसी वक्त कैसे खत्म हो 3 सकते वोट? हैं? 174 आपको अगर आज सदर साहब एक और मैं आपको इकबाल फोत हो गया। सर मेरी गुजारिश सुने, आज सदर साहब आपको विद इन 60 डेज वोट ऑफ कॉन्फिडेंस लेना है। क्या ये 172 काम हो जाएंगे? जिम्मेदारी यही तो मैं यही लगा हुआ है। देखिए ना, आप ये देखिए इन हुकूमत को इनका 2 एजेंडे। इन्होंने सबसे पहले अपने पर जितने मुकदमा थे वो खत्म करवाने, नंबर 1 काम। दूसरा, इमरान खान ने जो 80 लाख ओवरसीज वोटर बनाया, इन्होंने उसको न्यूट्रलाइज करना। अच्छा, वोट रहे ये दो काम है ना, ये दो पता काम नहीं असेंबली में आता है नहीं आता, क्योंकि उसने हलफ उठाना है जो अब हिंदू में बीजेपी को सीट मिली है, तो हालांकि लोगों को पता था कि भाई इसने तो जाकर रिजाइन नहीं करना है, तो फिर भी वो जीत गए, तो उसका भी वोट अगर किया जाए, इकबाल फोत हो गया एमपीएम का, तो फिर और काम हो जाता है। देखिए मैं देखिए इकबाल साहब, एक आपने एक बहुत बड़े अहम वाक़े की तरफ इशारा किया। पाकिस्तान की सरजमीन से अब 2 अफगान सूबों पर, खोस्त और कुन्नर पर, तहरीक तालिबान के ठिकानों पर आज सुबह पिछले हफ्ते 2 ड्रोन हमले हुए हैं, जिसके नतीजे में टीटीपी के 50 लोग मारे गए हैं। इस हमले में अमेरिकन कोलैबोरेशन जो है वही है। कल एक सवाल किया गया है अमेरिकन एक स्पोक्समैन से, जो कि ने तो इल्जाम लगाया असेंबली में खड़े होकर कि वो हमारा इधर से हुआ। मैं यही गुजारिश कर रहा हूँ ना, पाकिस्तान आज उन्होंने कहा कि अमेरिकन जो कोलैबोरेशन थी वो शामिल थी। देखिए रमजान के महीने में हमारा असेंबली के सेशन के दौरान अली वजीर और वो बैठे थे, उन्होंने इल्जाम लगाया, सब खामोश रहे। सर मैं ये कह रहा हूँ कि रमजान के महीने में जो कुफार थे वो भी जंगबंदी कर देते थे। अब देखिए कि अभी नई हुकूमत आई, जुमा जमा 8 दिन उसको हुआ नहीं, उसने अपनी पैर अभी जमाए नहीं है, मरकज में अभी झगड़े इतने हैं कि वो खत्म नहीं हो रहे, तो और आपने जाते ही उन पर ड्रोन हमला कर दिया। और उसका जवाब में तालिबान ने जवाब दिया है, उन्होंने कहा कि हमने अमेरिका की ऐसी तैसी पैरी हम पाकिस्तान को भी देख लेंगे। ये जवाब शहीद हो गया, जवान बकायदा शहीद। मैं बिल्कुल आपको गुजारिश कर रहा हूँ ना कि आपने आते ही इतने मल्टीपल, ये तो बातें हैं जिस तरह हमारे सारे दोस्त कर रहे हैं, ऐसी बातें हैं। इसका मुझे बताइए, दरमियान में भी बताते जाइए कि हर मुल्क में एक ताकतवर हमारे पास फौज है, ताकतवर अदलिया है, उसमें उनका रोल क्या है? देखिए मेरी गुजारिश है कि आप जिस वक्त बॉर्डर क्रॉस करते हैं तो आप पर बहुत सी कंपल्शंस आयद हो जाती हैं। जब पाकिस्तान आर्मी यूनिफॉर्म में बॉर्डर क्रॉस करेगी तो डिमॉन्स्ट्रेट है, इससे बहुत कॉम्प्लिकेशंस पैदा होगी। अब यही सोचा गया है कि ड्रोन अटैक्स के लिए, क्योंकि ड्रोन जो है अनमैन एरियल व्हीकल्स है, उसमें इंसान तो है कोई नहीं, उसको आपने जो रिपोर्ट करके जो फील करके भेजना था उसने हमला कर देना। 400 जो हमला हुआ था उसमें कई ऐसे हमले थे, वो जहाँ ये ऑपरेट होते हैं वहाँ एयर कंडीशन कमरे होते हैं, वहाँ सिर्फ एक चीजें चल रही होती हैं, वो कई दफा तो मजे से वो वहाँ ऐसी जगह तो इकबाल साहब में यही, इसके बड़े सीरियस रिपरकशंस होंगे। अगर आपने ये दोबारा किया तो ये अफगानिस्तान और पाकिस्तान की जंग शुरू हो जाएगी। सर वो उस वक्त तो बात ये थी कि जरदारी साहब थे, उन्होंने खुली छुट्टी दी हुई थी। इमरान खान ने जो एब्सोल्युटली नॉट कहा है ना सर, ये वो तो कौमी सिक्योरिटी स्टेट पर लग गई है, वो बात कह दी है। और इस वक्त फौज की, मैं आपको अंदर की बात बता रहा हूं क्योंकि मेरे बेशुमार अजीज फौज में इस वक्त 98% इमरान खान को सपोर्ट की जा रही है, क्योंकि वो सारे मुहिब्बे वतन हैं, वो जाने दे रहे हैं। और आप उनके लिए क्या कुछ कहते रहे हैं,
وہ बेचारे आप देखिए कि हम तो आराम से अपने घरों में सोते हैं, रेस्ट करते हैं। 32 लाख वेटरन में तो आपको पता है 30 लाख नहीं, और उसके बाद आप देखिए जो वर्किंग फौजी हैं वो भी अप्रिशिएट कर रहे थे इस हुकूमत को, वो भी अप्रिशिएट कर रहे थे। और इवन आप देखें कि ये इस वक्त जो सारी जो है ना इनकी 3 इशू थे। एक तो ये कि जो खजाने में 22 अरब डॉलर है उसका सफाया करेंगे। दूसरी बात ये कम हो गया है, बाहर से रेमिटेंस कम हो गई है। 17 अरब पे तो उसी थोड़े दिन बाद ही आ गया था। उसके बाद ये पहली बात। दूसरी बात इन्होंने ये करनी थी कि इन्होंने फैज हमीद को नहीं आने देना था, जनरल फैज हमीद के लिए जो इमरान खान ने सोचा हुआ था, क्योंकि वो भी बड़ा एक ऑनेस्ट और फौज में कोई आदमी इंडिस्पेंसिबल नहीं होता। लेकिन इमरान खान की नीयत का पता था ना इनको। इमरान खान में सबसे बड़ी कमजोरी ये थी कि वो अपनी बात आउट कर देता था। और तीसरी बात जो है वो ओवरसीज की जो वोटिंग है ना, वो इनके सर का दर्द बनी हुई थी। लेकिन मैं आपको बता रहा हूँ कि शहबाज शरीफ इलेक्शन कमीशन के थ्रू पार्टी पर पाबंदी लगा दो, कहाँ जाएगी पीटीआई? सर पार्टी में पाबंदी लगाने से कुछ नहीं होता। पार्टी पीपल पार्टी में पाबंदी नहीं लगती, पीपीपी से पीपीपी हो गई है। तो वो बात ये पीपीपी हो गई थी, ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पार्टी हो गई। तो ये सर ये कोई ऐसी आपको पता है उस पार्टी का सरबराह फिर और होता है। हाँ सर, बात ये है कि सरबराह के पीछे बैठ के उसका सरबराह ही होता है। अमीन रहीम है सर, अगर वो इमरान खान आप क्या समझते हैं, वो घर भी बैठ जाएगा तो वो सरबराह ही रहेगा। इसे आप देखें नवाज शरीफ जो है वो इस वक्त वहां लंदन बैठा हुआ है। ये इन्होंने उसको अभी तक अपना मामू उसी को बनाया हुआ है। यही कहते हैं कि जी वो मतलब जाहिर है हमने अभी फेडरल पर बात करनी है। तो ये आमतौर पर तो ये है ना कि इनका जो एजेंडा था कि भाई इस हुकूमत को हटाना है। बेशक कहते रहे कि कोरोना है, मुल्क कुछ नहीं कर सके, या इन्होंने डिलीवरी नहीं की, या इनकी टीम लोगों ने बता सके कि क्या हुआ है। बस किस्सा को था कि हुकूमत हट गई, और हुकूमत हटने के भी जो तरीकाकार था वो सब लोगों ने देखा कि रात को क्रिमिनल वैन भी आ गई, अदालतें भी खुल गई। अदालत इस बात का कोई जवाब नहीं दे सकती, जो मर्जी करती है, 24 घंटे खुली हैं, जो मर्जी करें। अब वो हमें सदमा है अदालतों की इस एक्ट से कि पूरी दुनिया में उनकी रेटिंग कम होगी, और इसमें शर्मिंदा है हम। पहले 126। अब ये है कि इस हालात में ये जो गवर्नमेंट आई है इनके असर मकासद क्या थे, वो अभी नजर आ रहा है कि बिलावल तो चले गए नवाज शरीफ को मिलने के लिए। देखिए हमने कह दिया हम सोचेंगे, वो भी पीछे हट रहे। आपको याद होगा जब पनामा लीक्स आई थी तो उस वक्त जो हुक्मरान, उस वक्त का हुक्मरान तबका था, उन पर बहुत सारे केसेस बने थे और वो ट्रायल भी हुए थे जिसमें कन्विक्शन हुई, और जिनका हमें अभी सारे दो जिक्र कर रहे हैं। अदालतों ने सिसिलियन माफिया भी कहा, और थ्रू एक ड्यू प्रोसेस लॉ हुआ था, और वो केसेस अभी अदालतों में पेंडिंग पड़े हुए हैं, वो कोई खत्म नहीं हो गए। तो क्या करना चाह डालना ये देख रहे हैं, बड़ी कर दे सुन रहे ना, ये लोग अभी अदालतों के ज़ेर समाअत मुकदमात हैं। और वो अगर 63A का फैसला हो जाता तो बेशक इमरान खान चला जाता, अभी वो अभी आया ना, हम पहले की तरफ जाते ना। वो देखो वो केसेस तो इमरान खान साहब की हुकूमत अभी आई नहीं थी, 8 महीने तो अब्बासी साहब ने किया। अब वो उस दौर के चले आ रहे हैं, इसमें इमरान खान साहब के एक केस भी नहीं बनाया, वो सारे के सारे पनामा से रिलेटेड हैं। देखिए इस हुकूमत का जो बुनियादी मकसद ये था, इसमें जितने भी लोग हैं, जरदारी साहब मेन स्टेक होल्डर हैं और मुस्लिम लीग नून, कि इन पर जो मुकदमात बनाए जिस अंदाज में बनाया गया, जिन इदारों ने बनाए हैं उन इदारों का खात्मा, ताकि जब वो इदारे नहीं रहेंगे तो कैसे ज़ाहिर मुतलका स्टेट वापस भी ले सकती है। नहीं, स्टेट वापस भी ले सकती है, और मुतलका इदारों में चले जाएंगे जिनकी पोजीशन पाकिस्तान में बड़ी वीक है। अपने चोरी करेंगे और पता जला देंगे क्या? ये जैसे लाहौर में हुआ था, LDA में आग लग गई थी। मुझे बताइए कि ये जो अपना इस वक्त मुशीर वजीर आजम के हैं, वो जो नए आए हैं उनकी मतलब बड़ी तारिक फातमी साहब कौन है ये? बार बार आ जाते हैं, दान लीग से कहते हैं मेन किरदार हैं, और सारी एजेंसियों ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और बताया कि ये क्या सिलसिला था। इसमें आप भी फरीक है मेरा ख्याल है। जी अब आप ले वक्फा पे डिटेल से बात करते हैं। अच्छा नाज़रीन, जब हम लेते हैं छोटा सा ब्रेक, हमारे साथ रहिएगा, गुफ्तगू का सिलसिला हम यहाँ से शुरू करेंगे। वेलकम बैक जी। मलिक साहब, आप अभी बात हो रही थी आपके सामने कि तारिक फातमी एक अहम किरदार है पाकिस्तान का, जैसे ही तहरीकों में नजर नहीं आया। पहले मियां नवाज शरीफ के ज़माने में डान लीग्स में उसका नाम हम सुनते थे, इन्वेस्टिगेशन हुई, शोर मचा, तहरीकें चली, अब फिर वो वज़ीर का मुशीर बना दिया गया। देखिए इस मुल्क की बड़ी बदकिस्मती है कि अब ये जब कहते हैं ना 5th जनरेशन वॉर है और सोशल मीडिया का दौर है, अब हर चीज़ सामने लोग ले आते हैं। इस कैबिनेट में और इस रजीम में वो लोग शामिल हैं जिन्होंने गाहे बगाए मुसल्लह अफवाज पर खुलकर तनकीद दी। आपको याद होगा कि डॉन लीग का जब इंसिडेंट हुआ था और उसके बाद हाँ जी
ملتان میں، اور اس کو سارے کے سارے مینج طارق فاطمی صاحب نے کیا تھا. طارق فاطمی بنائے تو CIA کے ایجنٹ ہیں اور ان کی ساری عمر امریکہ میں گزری ہے. بدقسمتی سے ہمارے یہاں جو سیکرٹری خارجہ باہر جاتے ہیں تو یہ بجائے ایسے کہ ملک کا کوئی اچھا برا کریں، یہ جا کے اپنی سوشلائزیشن کرتے ہیں، اپنی ان کی نجی زندگی میں انوالو ہو جاتے ہیں، پھر ان کے مخبر بن جاتے ہیں، مخبر بن کر اپنے جو سیکرٹ راز ہوتے ہیں اسٹیٹ کے وہ شیئر کرتے ہیں. یہ بھی ان میں سے ایک شامل تھا، اور وہ میاں نواز شریف کا بڑا گرویدہ اس لیے تھا اس وہاں لابی بڑی اسٹرانگ تھی جو کانگریس کے لوگ تھے. دیکھیے جب ڈان لیکس والا تھا، ہم خود اس میں پٹیشنر ہیں، جس میں میاں نواز شریف صاحب اور شاہد خاقان عباسی دونوں کو، فاطمی کو بھی عدالت لاہور ہائی کورٹ نے بلایا تھا اسے جب جسٹس مزار لکھوی صاحب بینچ کے ہیڈ تھے. ابھی بھی وہ کیس پینڈنگ پڑا ہوا، وہ گئے نہیں ہے. اس وقت انہوں نے معافی شافی مانگی تھی، اور چونکہ الیکشن تھے شاہد خاقان عباسی نے ریکویسٹ کی کہ جی پینڈنگ کر دیا جائے الیکشن کے بعد تک 2018 والے. تو اس میں یہ ابھی تک سبجیکٹس میٹر ہے. ایسا بھی کہ آج میں نے دیکھا ہے سوشل میڈیا کے اوپر بھی باہر سے ایک بڑی رپورٹ ہے کہ کیا ہمارے ملک کے حکمرانوں کو پتہ نہیں چلتا کہ جن لوگوں نے امریکہ کا ساتھ دیا ہے، وہاں سے اقتدار لیا ہے، اس کی سب سے اہم مثال شاہ ایران ہے، صدام ہے، اس طرح فلپائن ہے، اس طرح پنوشے تھا. تو یہ عبرت کا نشان بن گیا، بلکہ بکاری بنا پنوشے اس سے امریکہ کے ملک میں جا کے بھیک مانگتا رہا. اور صدام کے ساتھ کیا ہوا، اس جو ریزمبلنس لوگ ملا رہے ہیں. لیکن ہمارے یہاں اقبال صاحب ہمارے یہاں تو تاریخ رقم کی ہوئی ہے. لیکن اپنا یوسف صاحب نے کتاب لکھی تھی فرینڈ نان ماسٹر، اس سے زیادہ ایویڈنس آپ کے پاس کیا ہو سکتی ہے. لیکن ہم نے کبھی تاریخ سے کبھی سیکھا نہیں ہے. بھٹو صاحب کے ساتھ امریکہ نے کیا کیا، اور یار پاکستان پیپل پارٹی اس سازش کا ایک بڑا مرکزی کردار ہے. دیکھیے ہم کبھی کسی زمانے میں پاکستان پیپل پارٹی کو لبرل پارٹی، بڑے جہاں کے جو لبرل طبقہ ہے، دانشور طبقہ ہے، پسند کرتا ہے. لیکن اب وہ پیپل پارٹی ختم ہو گئی ہے. آج زرداری صاحب نواز شریف فیملی کے ساتھ بڑے اچھے روابط میں ہیں، اور وہ کہتے ہیں کہ میں نے مجھے یاد آیا کہ کروڑ لاکھ پر جیل کے باہر تیز دھوپ میں اینٹوں کے اوپر بے نظیر بیٹھی ہوئی تھی بلاول ساتھ. اندر سے جب ملاقات ہوئی بلاول کو شرم آنی چاہیے، ہاتھ کھینچیا کہ ٹائم ختم ہو گیا. بلاول تو سر بلاول کو شرم کیسے مل گئے کہ بلاول اپنے باپ کو ملنے کے لیے ماں کے ساتھ یہ بچیاں کیسے دھوپ میں، اور کس طرح ان کی تضحیق ہوتی تھی. اور جو پھر جس طرح انہوں نے حسین حقانی سے مل کر محترمہ بے نظیر بھٹو کی وہ تصاویر، یہ کوئی خیر ان چیزوں کو چھوڑیں، اس سے بڑے بڑے واقعات آگے ہیں یہاں. بڑے مجھے لگ رہا ہے نا آپ کریں پھر بڑے پنجاب پر آتے ہیں. ایک بات میں یہ کر دوں کہ میں نے جو اسٹڈی کیا ہے، کیونکہ ہم بھی بھٹو کے ساتھ 1970 سے گورنمنٹ کالج سے ہم رہے ہیں، مجھے یہ لگ رہا ہے کہ زرداری اس وقت جو گیم کر رہا ہے نا، وہ اصل میں مسلم لیگ نون کو ختم کرنا چاہتا ہے. کیسے نہیں اس نے نہیں، یہ جو ہے نا کواکب کچھ نظر آتے ہیں، کچھ دیتے ہیں دھوکہ، یہ بازیگر کھلا، تو یہ بازیگر ہے. یہ اصل میں شہباز شریف کو اتنا ذلیل کرا کے یہ یہاں سے نکال دوں گا اتنا. اور ایک اور بات بھی ہے نا، یہ ہمارے بڑے بڑے اچھے جید لکھنے والوں نے لکھا ہے کہ پہلے تو یہ تھا کہ لوگ اخلاقیات شو کیا کرتے تھے، اور اس پچھلے 8-9 مہینے میں نے دیکھا، اسپیشل 3 مہینوں میں، کہ لوگوں نے گرنے میں کتنی تیزی کی جلد بازی، میں کتنا گرتا ہوں. بتائیے وجہ جی ہے کہ اب پنجاب میں جو صورت حال ہے کہ انہوں نے 40 سیٹیں تو مانگی اپنی ایم پی ایز کی، اور 10-20 مانگی ایم این ایس کی. بھی ان کا مطالبہ بڑھتا جا رہا ہے. پریزیڈنٹ کانسٹیٹیوشن جو دے سارے، اور پھر یہ ہے کہ یہ بھی ہمیں دے. یہ تو فوری کو نہیں کر سکتا، اگر دے بھی دیں تو اعتراض ان کا بیان ہے کہ یہ دونوں کبھی نہ کبھی تو ایک دوسرے کو دعوے لگا رہے ہیں نا. تو کتنے دن یہ حکومت چلے گی، یا جو ہمیں آپ نظر آ رہا ہے یہ غلط ہے؟ سر سب سے بڑی بات یہ ہے کہ جو اس وقت سب سے بڑا دکھ ہے، میرے اب فیملی کے بہت سے لوگ امریکہ میں رہتے ہیں، اور ان کا ایک ہی فون آتا ہے، کہتے ہیں کہ امریکہ میں کچھ بھی ہو یہاں پہ جج فیصلہ صحیح کرتے ہیں. اور وہ اس نے مجھے کافی مثالیں دی. اب آپ دیکھیں کہ ججز یہ نہیں دیکھ رہے کہ کس طرح یہاں خریداری چل رہی ہے، کہ میری شادی تو کہیں اور ہوئی ہے، اور جو جس سے شادی ہوئی ہے اس کو کسی اور نے ورگلا دیا، اور کوئی یعنی مجھے بولنے بھی نہیں دیا جا رہا کہ تم چپ رہو.
تو اس لیے صدر ٹرمپ جو تھا جیسے اوتھ اس نے لیا تو 6 مسلمان ممالک کے اوپر اس نے پابندی لگائی تو اس میں پاکستان بھی شامل تھا، بالکل اور پاکستان شامل تھا. بالکل بالکل شامل تھا. اسی دوسرے دن ان کے ایک فیمیل جج نے اس کے فیصلہ اڑا دیا. سر یہ ہوتی ہے عدالتیں. اور دوسری بات ہے یہاں کیا یہ دیکھنے میں کہ کس طرح ان کو بند کر کے رکھا گیا ہوٹل میں اور یہ کئی لوگ. سر یہ خلاف کا جو 100 بحران ہے، بات سنیں، وجہ جو ہے اس وقت 197 ووٹ حمزہ شہباز سے لے کے بیٹھے ہوئے ہیں، وجہ کوئی بھی ہو. اب روتے رہیں جی ہوٹل میں بند تھے، کہاں تھے، یعنی منحرف تھے. 197 ووٹ ہیں جو ریکوائر 186 ہے، تو اب اس کو اوتھ نہیں لینے دیا ہے، وہ جو رہتی ہے. سر کس لیے کہ اپنا وہ آپ دیکھیں نا مزاری جو ہے وہ کس کا بندہ تھا، اس کو بھی خرید لیا انہوں نے. جو بھی ہے کتنی بڑی شرم کی بات ہے کہ کیا ہائی کورٹ کو پتہ نہیں ہے کہ اصل حقیقت کیا ہے. یعنی آپ نے ان کا وہ بندہ، کیونکہ جو اسپیکر ہے اسپیکر کی اتھارٹی ہے کہ وہ کوئی ووٹ اگر کوئی ووٹ ڈال بھی دے وہ اس کو ریجیکٹ کر سکتا تھا. یعنی آل ان آل. اور پاکستان میں اس وقت جو مذاق، ہائی کورٹ نے فیصلہ دیا کہ یہی کرائے گا. پھر سر ہائی کورٹ نے فیصلہ دیا تو ہائی کورٹ پہ تنقید ہو رہی ہے. دیکھیے فیصلوں کے بعد آپ تنقید کر سکتے ہیں، اور اس وقت اتنی تنقید ہو رہی ہے کہ مجھے شرم آتی ہے، کیونکہ یہ میری عدلیہ ہے، یہ میرے ملک کی عدالتیں ہیں، ہمیں یعنی ہمیں ان پہ اعتبار ہے. لیکن جب ایسی بات ہوگی ہم خود کو انسیف فیل کرتے ہیں. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس وقت حمزہ شہباز کو کتنے دن ہو گئے ہیں اور منصوبہ بھی خالی ہے، تو اس کو اوتھ تو مینڈیٹ ہے کہ گورنر انکار نہیں کر سکتا. تو آپ کا کیا رائے ہے، کیوں نہیں؟ سر میں سمجھتا ہوں کہ یہ اس وقت سارا جو ہے نا یہ بالکل ایک کنفیوژن کا شکار ہو گیا سارا. اس کو اوائڈ کرنا چاہیے اور نئے سرے سے جو ہے نا ایک رول جو بنا کے، کیوں نہیں وہ جو عدلیہ وہ سن رہی وہ کیس جو 63A کا ہے اس کو فیصلہ کر دے اور اس کو کلین کر کے جس کے جو دیکھیے سارا معاملہ لاہور کورٹ میں زیر سماعت ہے سب ججوں سے. یہ معاملہ طول نہیں پکڑے گا. میں آپ کو گارنٹی دیتا ہوں کہ اگلے ہفتے تک اس کا فیصلہ کرنا پڑے گا. بات یہ ہے کہ نہیں، اب تو وہ کہہ رہے ہیں، میری گزارش ہے، حمزہ کے پاس ایک مینڈیٹ ہے، اس مینڈیٹ کا احترام کرنا چاہیے. اب یہاں ہر چیز پولیٹیسائز ہوگی، ہر چیز پولیٹیسائز ہوگی. میں پی ٹی آئی کا ہوں، میں پیپلز پارٹی کا، نون لیگ کا، وہ فلاں کا، وہ کا آئین شائن کا بھول جائیں آپ. جو گورنر صاحب ہیں، گورنر صاحب پارٹی بنے ہوئے، گورنر صاحب کو ساتھ اچھی بات ہے پریزیڈنٹ ایلبی کی، اور پریزیڈنٹ ایلبی نے 2 دن پہلے ان کو شاباش دیا کہ ویل ڈن، بٹ بیٹا ڈٹے رہو، کوئی ضرورت نہیں تمہیں گھبرانے کی، ٹھیک ہے، میں تمہارے پیچھے ہوں. گھبرانا بھی چاہے نہیں، میں گزارش سنے نا کہ قانونی بات کریں، بڑھ سکتے بات قانونی بات کریں کہ جب تک پریزیڈنٹ ڈی نوٹیفائی نہیں کرتا کیا چلا جائے وہاں سے، نہیں تب تک وہ رہے گا. دیکھیں نا تب تک وہ رہے گا. لیکن اب چونکہ معاملہ ہائی کورٹ کے پاس آ گیا، دونوں صبح 9 بجے دونوں پیٹیشنز لگی ہیں چیف جسٹس کے پاس، گورنر صاحب کی بھی اور چیف منسٹر صاحب کی. میں سمجھتا ہوں اس معاملے میں دوسری یہ بھی لگی ہے کہ بزدار صاحب کا استعفیٰ جو ہے نا جو قبول کیا گیا ہے ختم کیا گیا، انلیگل ہے. اب بزدار وزیر اعلیٰ دیکھیے میں گزارش کروں، یہ ایک لیگل میٹر ہے. ہم جب تک اس کا کوئی فیصلہ نہیں آ سن رہے ہیں آپ سے، نہیں میں گزارش کروں جب تک اس کا کوئی فیصلہ نہیں آ سکتا، میں فیصلے کے قواعد پہ بحث کر سکتا ہوں. جب تک کوئی فیصلہ نہیں آئے گا میں اپنی طرف سے کچھ نہیں کہوں گا. ہمیں یہ بالکل اس کرائسس کو ختم کرنا چاہیے. شہباز کو لے لیں، بالکل ان کو ووٹ دینا چاہیے، بالکل ان کو ووٹ دینا چاہیے. نہیں کرتے آپ گورنر کو سہ کر سکتے ہیں، لاہور ہائی کورٹ کی چیف جسٹس خود بھی ہیلپ لے سکتے ہیں. اس کسی بھی منطقی حکومت کو کام کرنے میں آپ بتائیے عدالت کو یہ جتنے بھی مسائل ہیں جن کا آپ ذکر کر رہے ہیں جی آئینی نوعیت کے. دیکھیں ہم کورٹ میں تھے کہ کورٹ نے جب کہا کہ اختیارات تو اسپیکر کے ہوتے ہیں، لیکن اس میں کنڈیشنز ہیں کہ جب کن کن کنڈیشن میں اسپیکر نہ ہو تو ڈپٹی اسپیکر ان اختیارات کو استعمال کر سکتا ہے. کورٹ نے یہی کہا تھا کہ ٹھیک ہے ایک رول آف بزنس بنا ہوا ہے، یہ ایک لا ہے، ایک رولز ہوتے ہیں. اب رولز میں یہ تھا کہ اگر اسپیکر زیادہ رول اپلائی کرتا ہے، اسپیکر کے لیے یہ تھا کہ چونکہ اسپیکر تو موجود تھے، کینڈیڈیٹ بن چکا وہی نا، چونکہ اسپیکر موجود تھے لیکن وہ کینڈیڈیٹ بن گئے تھے چیف منسٹر کے، لہٰذا ان کے لیے یہ اخلاقی طور پر یہ اچھا بہتر نہیں تھا کہ وہ اسپیکر کی نشست پہ بھی بیٹھے ہیں. وہ پھر ظاہر ہے پھر آپ کے مفادات اس میں شامل ہو جاتے ہیں. تو کورٹ نے کہا کہ ٹھیک ہے ڈپٹی اسپیکر کو اختیار دیتے ہیں، لیکن ڈپٹی اسپیکر صرف الیکشن کی حد تک الیکشن کروائے گا. نہیں تھا وہ بالکل، عدالت نے اس کو کوئی مینڈیٹ نہیں دیا تھا، اور نہ ہی یہ مینڈیٹ دیا تھا کہ آئی جی اور چیف سیکرٹری کا کام تھا کہ جو عدالت کے جو اسمبلی کا جو باہر کے ہاتھ ہے وہاں پر جو بیوروکریسیز میں شامل ہو گئی ہے کہ پرنسپل سیکرٹری ٹو
गवर्नर वो अपने गवर्नर को लेकर अब ये कहते हैं कि चूंकि प्रिजाइड का मकसद ये होता है कि जो स्पेसिफिक चेयर है उस पर अगर आप बैठेंगे तो आप प्रिजाइड करेंगे, लिहाजा गैलरी में से खड़े होकर अनाउंस करना और वो वोटिंग कराना हम तो बाइकआउट कर गए थे। लिहाजा वो जो जुडस बेशक है, लेकिन आप तो हाईकोर्ट सुप्रीम कोर्ट में वकील हैं, मुझे आपसे ये बात सुनना चाहते हैं कि अब सूरत ये हो चुकी है कि गवर्नर ने कहा कि भी ये इन हालात में, चूंकि वो जो इलेक्शन हुआ है उसको मैं फिलहाल वो एडवोकेट जनरल को मैंने भेजा है, वो जो इसमें फाइंडिंग देगा वो आएगा। दूसरा उसने भेजा कि बुजदार की आईनी हैसियत क्या है, देखिए उन्होंने भेजा कि जी आईनी हैसियत ये है कि बुजदार सूबे का जो प्रिंसिपल लॉ ऑफिसर मौजूद है, तो दूसरा कैसा है? सूबे का जो प्रिंसिपल लॉ ऑफिसर होता है वो एडवोकेट जनरल होता है, ज़्यादा चीफ मिनिस्टर और गवर्नर उससे राय लेते हैं। अब उन्होंने राय ली तो उन्होंने कहा दो इसमें पहलू हैं। पहली बात तो ये कि जो इलेक्शन हुआ है रूल के अगेंस्ट है, ठीक है, हम हाई कोर्ट जा रहे हैं। हाँ। दूसरा ये कि उन्होंने कहा कि चूंकि बुजदार साहब को जो इस्तीफा था उन्होंने भेजा था प्राइम मिनिस्टर को, और जब अपोजिशन के लोगों ने रफीक वगैरह ने कहा भी था, यकीन है वो बात सही है कि इस्तीफा जो सूबे का जो चीफ मिनिस्टर हमेशा गवर्नर को देता है आईनी तौर पर। गवर्नर का जो डीसीओ है वो बलोचिस्तान के चीफ सेक्रेटरी को इस्तीफा नहीं दे सकते, नहीं दे सकते, बिल्कुल नहीं दे सकता। और उन्होंने कहा कि चूंकि प्राइम मिनिस्टर को दिया था और प्राइम मिनिस्टर ने सदर को दे दिया, गवर्नर को भेज दिया गया, ये नहीं है, वो डायरेक्टली आईनी तौर पर गवर्नर को भेजे। तो लिहाजा इसमें एक आईनी डिबेट है। अब एप्लीकेशन चली रही है हाई कोर्ट के पास, अब देखते हैं कि आईनी अदालत क्या राय देती है। लेकिन ये सब चीजें हुई, आप माशाल्लाह खुद भी चीजों में रहे, ये चीजें आईन से तो बालातर हो गई। आपने देखो सुप्रीम कोर्ट में भी यही हुआ, अब अदालतें कह रही हैं हम 24 घंटे बैठते हैं, और 24 घंटे का मकसद ये है कि 12 बजे हम तीसरे नंबर पे हैं, 24 घंटे अभी लोग कह रहे हैं कि जनाब की अदालत 8 घंटे काम करती है और पहले नंबर पे 128 पाकिस्तान में बड़ा ये मेरा 12 बजे हमारे होती है। और देखिए ये पता क्या, ये एक अलमिया है, और यकीन एक अलमिया कौम के लिए कि वो लोग जिनके सालों साल से केसेस चल रहे हैं, अगर उनको ये कहा जाए कि अदालतें 24 घंटे काम करती हैं तो वो मेरा ख्याल है कि एक मज़का खेल बात है। अगर काम करती है तो प्रैक्टिकल नजर भी आना चाहिए। मसलन आपने पिटीशन फाइल करनी है और 12 बजे तक पिटीशन फाइल करने का टाइम है, 12 बजे 2 मिनट पर आपसे नहीं, सीधे रिवीजन के लिए 2 बजे पिटीशन आपकी गई थी, आपके दोस्त ले गए थे। मैं वही कह रहा हूँ ना, देखें चीज ये है कि अगर डिप्टी स्पीकर अगर खादिम लोहार 12 बजे पिटीशन ले जाए, उसकी ना सुनी जाए और हमजा सरफराज की सुनी जाए, तो ये तकसीम है ना, ये 6 बजे नवंबर 2019 में मैं उधर था हाई कोर्ट में, 6 बजे जो है वो फैसला किया गया कि नवाज शरीफ जो है वो 4 हफ्ते के लिए इलाज के लिए जा सकते हैं। अब मुझे बताइए कि तो ठीक है फैसला 6 बजे शाम के, तो किसी वक्त भी आ सकता है, 6 बजे शाम के, मैं ये कह रहा हूँ जस्टिस सरदार नहीं की अदालत में बैठा था, सुने क्या कह रहे हैं वो संडे को फैसला में भी जज होता है, इसमें कोई शक नहीं, जज जो होता है ना आईनी तौर पर लगाई थी अदालत, मुझे पता। आप मैं ये इसमें कोई शक नहीं, एक इंडिविजुअल जज अगर कोई जज घर पे मौजूद हो तो आप इंडिविजुअली, अगर कोई बुनियादी इंसानी हकूक का मसला हो तो आप उस जज के घर पिटीशन लेकर जा सकते हैं। माजी में ऐसा होता रहा, ये कोई नहीं है। एक मिनट जी, मुझे जी, लेकिन ये बात ये आप बताइए जो कल का जलसा है, ज़ाहिर है कुछ लोग ये कहते हैं जो जलसे पेशावर हुआ, कराची हुआ, अपनी फॉलोइंग है, जिस तरह कुछ लोग कहते हैं पूरी दुनिया जलसा देख रही थी विदाउट यानी मुकर्रर के कौन है। लिबर्टी में तो कोई तकरीर करने वाला नहीं आया, ना कोई किसी और शहर में आया, विदाउट यानी तकरीर करने वाले के। वो कहते हैं कि 6,000 से 10,000 अगर आदमी कोई आंखें बंद कर ले, इस हक़ाइक़ को समझना जरूरी है, या वैसे इसे भी पोलिटिसाइज ही करना है। अब जलसा कल का क्या एक्सपेक्ट करते हैं आप? कल का जलसा जो है वो मैं समझता हूँ कि सारे रिकॉर्ड पिछले तोड़ देगा, जो आगे क्या होगा मेरी मालूमात है। उसके बाद फिर ये जलसे जारी रहेंगे, ये जलसे रुकेंगे नहीं, क्योंकि जलसे करके इस वक्त जो है ना, अब फर्ज करें लाहौर में जलसा है ना, कराची में भी जलसा हो रहा होगा, पिंडी में भी हो रहा होगा, छोटी छोटी गलियों में हो रहा होगा। इस वक्त ये जो एक नई चीज चलाई है ना, इस वक्त इमरान खान जी बांधे, ये एक बहुत बड़ी जबरदस्त चीज है। यानी आप देखें कि बगैर वहां पे कोई लीडर हुए और वहां पे इतनी दुनिया आ रही है और फैमिलीज आ रही हैं, और मैं तो ऐसी फैमिलीज को भी जानता हूँ, बल्कि आज वो फैमिलीज कह रही थी और नाल ऐसे ना कोई खास करके मैंने सैंडविच भी लेके जाना है ऐसी, और ऐसे बच्चे भी जा रहे हैं सब, यानी उनको डर नहीं है, उनको आपका हुकूमत में सब बुरे तो नहीं थे, वो भी आए हैं, वो कहते हैं। लेकिन इमरान खान के साथ जो उन्होंने जुल्म किया है ना सर, इंशाल्लाह आप फिल्मों में देखें कि
کتنی بھی کوئی ایسی سین ہو کہ جس میں وہ بندہ بڑا کر رہا ہو، لیکن جب وہ عوام کو لگے کہ اس پہ ظلم ہو رہا ہے تو سارے وہ عورتیں بھی یہ چکر. تو اس وقت عمران کے ساتھ وہی سین ہوا ہے کہ انہوں نے خود اپنی موت کو دعوت دے دی ہے، سیاسی موت کو، عمران کو اس طرح چھیڑ کے. کیونکہ عمران خان جو ہے وہ دیکھیے اگر اس کو پورے 5 سال کرنے دیتے، اس کے بعد جو فیصلہ ہوتا ہے نا وہ صحیح فیصلہ ہوتا ہے. اس وقت جو فیصلہ ہے وہ عمران خان کا پازیٹیو کرنے کے لیے انہوں نے اس میں ان سب کا ہاتھ ہے. یہ جو 12 لوگ ہیں نا، یہ سارے مجرم ہیں. اگر یہ عمران خان کو کہتے ہیں کہ جی وہ بڑا ہٹ ہو گیا تو پھر ان کی سزا ان کو ملے گی. آج وزیر اعظم نے اچھے فیصلے یہ کیے ہیں، توڑ کیا کہ لوگوں کو بتایا کہ یہ مسائل ہیں اور آٹا سستا کیا ہے، چینی سستی کی ہے، تو پھر لوگ یہ سمجھیں گے کہ بھی ظاہر اتنا مہنگا آٹا تھا، چینی سستی ہوگی، تو یہ تو لوگوں کو تو اپنے حالات سے گڈ گورننس میں آٹا اور چینی نہیں ہوتی. گڈ گورننس ایک بہت لمبا چوڑا پیکج ہے. اب شہباز شریف وزیر اعلیٰ پنجاب نہیں ہے، شہباز شریف پرائم منسٹر پاکستان ہے. اب اگر پنجاب کو دیکھیں گے تو باقی صوبے کہیں گے کہ جناب یہ صوبے آپ ہمیں بھی میری گزارش نہیں. دیکھیے آپ نے اب پرائم منسٹر کی نظر سے ساری ملک کو دیکھنا، آپ چیف منسٹر پنجاب نہیں ہے. اب چیف منسٹر پنجاب میں اور پاکستان کے وزیر میں وہ فرق کو سمجھے. بنیادی بات عمران کے ساتھ جو کہ ایک ڈرا بیک ہوا ہے جو 1985 سے میں دیکھ رہا ہوں کہ کسی حکومت کو پرائم منسٹر کو گھر بھیجنے کے بعد ان کی اتنی فین فالوئنگ اسٹینڈنگ نہیں سامنے آئی جتنی عمران خان کی سامنے آئی. میں نے بے نظیر کو میں نے دیکھا، میں نے نواز شریف کو دیکھا، میں نے جو پرائم منسٹر گئے ان کا کسی نے نام بھٹو کی پھانسی دیکھی، بھٹو کی پھانسی دیکھی. لیکن آج جو سب سے حیران کن بات جو ایک بطور طالب علم کی سیاست کی جو مجھے حیرانی نظر آتی ہے کہ دنیا بھر میں جو مظاہرے ہوئے ہیں عمران خان کے حق میں، دیٹ واز یونیک. یہ پاکستان کی تاریخ میں یہ پہلا موقع ہے کہ یورپ بھر میں، آسٹریلیا میں، ایشیا میں یہ مظاہرے ہو رہے ہیں کہ جناب عمران خان کے ساتھ زیادتی ہوئی. مطلب 4 دن پہلے جنرل باجوہ لاہور میں تھے، ان کو جنرلز نے 3 اسٹار جنرلز نے اور ریٹائرڈ جنرلز نے 4.5 گھنٹے کا سیشن ہوا اور ان سے پوچھا گیا ہے، باتیں ساری باہر آ گئی. دیکھیں ساری بات میں گزارش کر رہا ہوں، ان سے پوچھا گیا ہے کہ جناب یہ آپ نے کیا کیا. اس میٹنگ کے بعد جو کہ اس دوست نے مجھے بتایا کہ جنرل باجوہ پر سوالوں کی اتنی بچھاڑ ہوئی کہ وہ بھی ڈیفینسو ہو گئے اور ان کو یہ کہنا پڑ گیا کہ اگر عمران خان واپس آئیں گے تو بالکل ان کو اقتدار دیں گے، ان کو سلیوٹ کریں گے اور اپنی ٹرم پوری کرنے کے بعد جو ہے وہ گھر جائیں گے واپس. تو میرا مطلب کہنے کا یہ ہے کہ عمران خان کو گورننس آتی ہو یا نہ آتی ہو وہ ایک الگ سی بات ہے، لیکن آج جو حالات میں دیکھ رہا ہوں وہ ایک پولیٹیکل اینٹی بن گئے ہیں. اب دیکھنا یہ ہے کہ اپنی اس پولیٹیکل اینٹی کو وہ آگے لے کے چلتے کیسے ہیں. بحران کا حل بحران کا حل یہ ہے کہ آپ نئے الیکشن کرائیں، آپ بجٹ پاس کریں، بجٹ پاس کرنے کے بعد اسمبلیاں ڈیزالو کریں اور نئے الیکشن کریں اور فریش مینڈیٹ کے ساتھ. ایک چھوٹی سی بات یہ ہے کہ سر ہمارا چوکیدار جو ہے جوہر ٹاؤن میں تھا، اس کا جو ہے وہ صحت کارڈ جو ہے نا وہ میں نے اس کی ہیلپ کی تھی، کیا طریقہ کار ہے، اور اس کا وہ کارڈ بن گیا. اس کی اوپن ہارٹ سرجری ہوئی اور اس کو ایک پرائیویٹ ہاسپٹل میں نے جب لے کے گیا تو اس کا دوا اس کی باقاعدہ ہوئی. آج وہ اپنے بچوں کے ساتھ آیا ہوا تھا کہ سر 6.5 لاکھ کا بل بنا تھا، اس کارڈ سے مجھے جو ہے وہ کیا اور دعائیں دے رہا تھا عمران خان کو. اس کی بیوی بھی رو کے کہہ رہی تھی کہ سادہ کون چھوڑے گا. یہ جو سلسلہ ہے نا ایموشنل، ظاہر ہے یہ غریبوں کو یہ مسرت یہ ہے کہ غریب تو جو ہے غریب بیچارہ یہ خواب سہانے ہر بندہ دکھانے کے لیے آ جاتا ہے. اس وقت جو مومنٹم بنا ہوا ہے کیونکہ ان کا اگر حالات کو بندہ نہیں سمجھتا، جس طرح 71 میں بھی نہیں سمجھتے، 77 میں بھی نہیں سمجھتے کہ بڑے بڑے ماپ آتے تھے حکومت کا بھی کچھ میں خود دعا یہ بے نظیر جلسہ کاری 1 لاکھ کا رپورٹ وزیر اعلیٰ کو دے رہے ہیں 6,000 کی. یہ آنکھیں بند کرنے سے حادثے کے امکانات کس حد تک دیکھ سکتے ہیں آپ؟ نہیں دیکھیں، پہلے تاریخ میں پہلی دفعہ یقین جانیے کہ پہلے تو پولیٹیکل ورکر نکلا کرتا تھا، یہ غریب لوگ مڈل کلاس نکلا کرتی تھی. پہلی دفعہ پاکستان کی تاریخ میں اپر کلاس نکلی ہے اور جن کا پی ٹی اے کے ساتھ کوئی نظریاتی تعلق نہیں ہے، اور یہ سارے کے سارے وہ لوگ ہیں جو پاکستانی ہیں. میں نے دیکھا چھوٹی بھی شاید چھوٹی چھوٹی جیسے ریحان بھائی کہہ رہے فیملی بچے، مطلب 14 سال کی بچی ہے وہ نعرہ لگا رہی بہت حکومت نامنظور، وہ کوئی پولیٹیکل اس کی ہوئی ہے. بہت سے بیرو پیٹ نے کہا کہ یار ہم حیران ہیں، جب ہم گھروں میں گئے تو پتہ چلا بچے اور بیگمات تو ہماری جلسے میں گئی ہیں. تو یہ جو ایک نئی سوچ آئی ہے نا، میرا خیال ہے کہ اس نئی سوچ کو ہمیں ایک نئی سمت دینی چاہیے. اور شکر ہے کہ پولیٹیکل پارٹیز کے جو ہمارے جیسے بھی ہیں لوگ کرپشن میں انوالو ہیں یا اس وقت ہیڈ ہیں، ان کو سر جوڑ کے بیٹھنا چاہیے کہ یہ نیا پاکستان ہے، یہ لوگ کیا چاہتے ہیں. دنیا میں لوگ نکلے ہیں جو آپ کو زیر مبادلہ بھیجتے ہیں. میرا خیال ہے کہ خلق خدا کی آواز کو سننا چاہیے. وہ کہتے ہیں کہ وہ نکارا بالکل زبان ادا کرتا ہوں.
आवाज़ सुननी चाहिए और हुक्मरानों को भी जो जहाँ जहाँ भी है वो आवाज़ सुन ले कि जो सवाल आज़म होता है या जो कौम की आवाज़ होती है वो अगर आप बिल्कुल ख्वाब खरगोश में उसको नहीं सुनेंगे, मजाक और ठट्ठा उड़ाएंगे और अपनी कारकर्दगी को और उनकी इन्हीं चीज़ों को क्रिटिसाइज करते रहेंगे, उनके गुड गवर्नेंस, बैड गवर्नेंस और अपनी गुड गवर्नेंस को, तो मैं समझता हूँ कि शायद वक्त भी फिर हाथ से निकल जाए। बड़ी तेज़ी से एक ही हाल है जो सबका कंसेंसस है कि फौरी इलेक्शन, फेयर एंड फ्री इलेक्शन, अगर मुल्क को बचाना और मुल्क को ही बचना ज़रूरी है। वरना आप जैसे हम जैसे लोग अगर पाकिस्तान ना बनता और मुसीबत आ गई तो 2-2 मन की बोरियां उठा के ये हिंदुओं की दुकानों पर मजदूरी कर रहे होते। मैं कहता हूँ पाकिस्तान बड़ा खूबसूरत मुल्क है, होश के ना खुलने, ये है तो सब कुछ है। और अब मैं समझता हूँ कि आवाज़ सुननी चाहिए तमाम अदारों को भी, अदलिया को भी और दूसरे अदारों को भी सुननी चाहिए, आवाज़ आवाम की आवाज़ सुननी चाहिए। अपना खाना का ख्याल रखिएगा। पाकिस्तान जिंदाबाद।